अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है हमारे हस्ब हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, कल हमने गुफ्तगू की थी धरने के हवाले से, लॉन्ग मार्च के हवाले से कि किस तरह ये लॉन्ग मार्च हुआ और किस तरह फिर ये अपना ख़त्म हुआ और किस तरह के मज़ाकरात किए गए और उसमें क्या क्या था और किसने क्या हासिल किया, मज़ाकरात वालों ने या अपना लॉन्ग मार्च करने वालों ने। मगर आज मैं ये गुफ्तगू करना चाहूँगा जुनैद सलीम साहब से कि कौम ने इस लॉन्ग मार्च से क्या सीखा है या क्या हासिल किया है। इस पे जरा शेर हासिल गुफ्तगू, अगर दो शेर हो तो वो आपकी मर्जी है, मगर शेर हासिल जरूर होनी चाहिए। मैं तो सरकार आपसे दरख्वास्त करने वाला था कि आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि जिन शराइत पर मौलाना बल्कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने अपना धरना ख़त्म किया है, क्या वो शराइत उनकी फेस सेविंग के लिए काफ़ी थी? देखे, अगर आपने सारी बात मुझ पे डाल ही दी है तो चुको फिर सामान चलिए करो घर। यार मैं तुमसे पूछना चाह रहा हूँ, तुमने ऊपर से चलते कैमरे के सामने मुझ पे डाल दिया। बताओ तो सही ना यार। देखो भाई, मैं तो ये समझता हूँ कि ये जो है ना, जो भी हुआ है इसमें हमें जो सीखने वाली चीज थी ना वो ये है, जो हमें पता चला है कि किसी भी इशू के लिए, किसी भी मसले पे अगर सारी कौम इकट्ठी हो जाए, मुत्तहिद हो जाए और बाहर निकल आए और इरादा कर ले कि ये बात मनवानी है गवर्नमेंट से, तो मनवा सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा, अगर अब मैं ये आपसे पूछने की जसारत करूं कि क्या बात मनवाई है गवर्नमेंट से हमने? यार हमने गवर्नमेंट से बात मनवा लिया कि बस देखो मैंने इतना लंबा अच्छा, किया, इतना ज्यादा लंबा बताओ क्या बात मनवाई है हाँ, हमने? बात क्या किस मनवाई बात है? पे पूरी कौम बगले बजा रही है? किस बात पर मीडिया का क्या इंतखाबात जो है वो बिल्कुल साफ सुथरे होंगे और बाट त्रेट जो है उसको मद्देनजर रखा जाएगा और भी कई थी। जितने भी ताहिरुल कादरी साहब के निकात थे उनमें से कौन सा ऐसा नुक्ता है जिस पर पहले गवर्नमेंट जो थी वो रजामंद नहीं थी? कोई भी सियासी जमात पहले रजामंद नहीं थी। किसने कहा था कि 62-63 पर अमल दरामद नहीं होगा? किसने कहा था कि इलेक्शंस वक्त पर नहीं होंगे? मतलब कोई एक बात बता दो, कोई एक बात। यार ठीक है, रजामंद थे, मगर ये वजन भी तो डालना होता है ना। नहीं, मेरा ख्याल है कि ताहिरुल कादरी साहब ने अपना वजन ज्यादा डाला है, अपनी शराइत से ज्यादा अपना वजन, इसलिए कि उन्होंने जो शराइत, जो मुआहदा किया है उसमें इस तरह की बातें लिखी हैं कि इस मुआहदे के बाद भी उनका जिक्र खैर मीडिया में होता रहे। मतलब उन्होंने ये रखा है कि जनाब इसके बाद के जो मुज़ाकरात हैं जो निगरान वजीर आजम के लिए होंगे वो तहरीक मिनाजुल कुरान के दफ्तर में होंगे। खुद तो डॉक्टर साहब यहाँ पर होंगे नहीं, तो जाहिर है कि उनके जो दीगर रफ़ाकार हैं वो जाहिर है कि कैमरों के सामने रहेंगे और उनका जिक्र खैर होता रहेगा। खुद क्यों नहीं होंगे जी? वो तो कनाडा तशरीफ ले जा रहे हैं। अच्छा जी। जी। ओह माय गॉड, ही इज गोइंग टू कनाडा। मेरी नाकिस राय में तो डॉक्टर साहब को इससे ज्यादा बेहतर फेस सेविंग दी जा सकती थी धरना खत्म करने के लिए, क्योंकि आखिरी दिन जब नवाज शरीफ साहब ने रायबंड में इजलास बुला लिया था उसके बाद जो कुछ डॉक्टर साहब करना चाहते थे उसमें वो नाकाम हो गए थे और डॉक्टर साहब ये सारा मामला समेटना चाहते थे और समेटने के लिए उनको एक ऑनरेबल एग्जिट चाहिए था, फेस सेविंग चाहिए थी। वो फेस सेविंग कोई ज्यादा भरपूर तरीके से उनको मिल नहीं सकी, बल्कि मुझे तो ये, मेरी इतलात तो ये है कि जितनी देर मुज़ाकरात होते रहे उसमें से कमो बेश जो है वो 2/3 वक्त जो है वो जितने भी शुराका थे वो उस कंटेनर की तारीफें करते रहे थे और कंटेनर के बारे में गुफ्तगू होती रही थी। नहीं, कंटेनर था ही काबिले तारीफ। मेरा तो ख्याल ये है कि अगर डॉक्टर साहब सिर्फ यही मुतालबा कर देते ना कि भाई जी मैं उस वक्त यहाँ से धरना उठाऊंगा जब तक रहमान मलक आप मुस्ताफी नहीं कराए। ये एक बहुत भरपूर किस्म की फेस सेविंग जो बाद में उन्होंने खिंच निकाली है मलक साहब पे, शैतान मलक कह के। बिल्कुल ऑन द सीरियस नोट, अगर डॉक्टर साहब ये शर्त रखते और ये शर्त मनवा लेते, भी फौरन जानी थी। हाँ वो तो तैयार। बल्कि मुझे तो किसी मुखबर ने बताया कि मुज़ाकरात जो करने आए थे ना पीपल्स पार्टी के लोग, उन्होंने आते ही हमें उनके कान में डाला ही है कि डॉक्टर साहब हुक्म करो जनाब,
کیا بات ہے، آپ کا مطالبہ کیا ہے؟ رحمان ملک لا دیجیے، آرڈر کرو، تسی آرڈر کرو۔ بس وہ بدقسمتی کے وہ قادری صاحب کو ان کے مشیروں نے بتایا تھا جی کہ پہلی گل دی تسی نہ ہی کرنی، وہ بس اسی فلو میں نہ کر گئے، ورنہ کام ہو چلا تھا۔ سر ویسے یہ شرط کوئی معمولی تو نہیں ہے کہ جو نگران وزیر اعظم رکھا جائے وہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ صلاح مشورے کے بعد رکھا جائے؟ ذرا سوچیں نا ہم کہ ہم کس ملک میں یہ شرائط طے کر رہے ہیں، کس ملک میں یہ معاہدے کر رہے ہیں جہاں پہ ایک باوردی صدر نے باقاعدہ پوری قوم کے سامنے ٹی وی پہ آ کے اپنی وردی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ نومبر کی فلاں تاریخ کو میں وردی اتار دوں گا، اور پھر وہ اپنے وعدے سے مکر گئے۔ پھر اسی ملک میں یعنی صدر مملکت تک یہ کہتے رہے ہیں کہ معاہدے کوئی قرآن اور حدیث تو نہیں ہوتے جن کو ہر قیمت پر پورا کیا جائے۔ تو یہاں پہ جب کئی دفعہ آگے یہ جو عامر آئے ہیں انہوں نے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے پہلی تقریر یہ کیا 90 دن میں الیکشن، وہ مذاق ہی بن گئے 90 پھر وہ 90 دن انہوں نے ایسے کھینچ کے لمبے کیے ہیں، ہائے ہائے ہائے، ان کو دیکھ کے تو لوگ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ 14ویں صدی بڑی لمبی ہے۔ جو یہ مذاکراتی ٹیم نے جب یہ مذاکرات کا ڈول ڈالا تھا تو ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ کسی نہ کسی طرح یہ معاہدہ ختم کروایا جائے، کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے ون وے اور دی ادر ایک طرح سے پوری قوم کو گن پوائنٹ پہ لیا ہوا تھا، اور مذاکراتی ٹیم بھی جو گئی تھی ان کا صرف مقصد یہ تھا کہ کسی نہ کسی طرح آج ان کو اسلام آباد سے باہر بھیج دیا جائے۔ اس کے بعد کس نے کل دیکھا ہے؟ اب پیپلز پارٹی کے جو تاریخ ہے اپنے وعدوں کی تکمیل کے حوالے سے وہ سب لوگوں کے سامنے ہے، کون سی مشاورت۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ انہوں نے یہ جو یہ پیپلز پارٹی کی قیادت کے ذہن میں یہ بات ضرور موجود ہے کہ یہ جو قادری صاحب نے یہ جو کچھ کیا ہے یہاں پہ اسلام آباد میں آ کے، اس میں نواز شریف صاحب کو نقصان ہوا ہے، اور میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی صرف نواز شریف صاحب کو کارنر کرنے کے لیے ڈاکٹر طاہر القادری کو آنے والے دنوں میں کچھ نہ کچھ اہمیت ضرور دیتی رہے گی تاکہ نواز شریف صاحب پریشانی کا شکار رہے۔ میں تو حیران ہوا ہوں کہ جب وہ مذاکرات کے لیے آئے ہیں کہ کتنے کو وہ لوگ سنجیدہ تھے، کہ قادری صاحب بھی کتنے کو سنجیدہ تھے۔ وہ قاہرہ صاحب جب مل رہے ہیں تو وہ پبلک کو اشارہ کر رہے ہیں کہ یہ بندہ ہے جو میرے خلاف بولتا رہا ہے، وہ بھی ہنس کے ہاں چلو جان بھی دیو یار۔ بھئی یہ کون سی بات ہے؟ جیسے بندہ کہتا نہیں کہ تم نے کچھ کیا ہے نا، میں نے چھیڑی میں اپنے بڑے بھرا نو لے گیا وہاں پہنے ہے جی وہ ہے۔ مجھے بتاؤ نا کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ مذاکرات کے دوران وزیر اعظم سے، صدر سے، قانونی ماہرین سے کس بات پہ مشورہ کیا گیا ہوگا؟ کون سا ایسا نقطہ تھا جس کی گتھی نہیں سلجھ رہی تھی؟ کون سا ایک کوئی نقطہ بتا دو۔ سارے وہی تھے جو عام پہلی سی بات باتیں ہوئی تھی، جو پہلے باتیں طے تھی وہی انہوں نے معاہدے میں کر دی۔ کوئی ایک نقطہ بھی ایسا نہیں تھا جس پر کوئی ڈسکشن ہونی ہو۔ اچھا جی مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کا بھی تو یہی مطالبہ ہے نا، انتخابات صاف شفاف ان کا سارا عمل ہونا چاہیے، 62-63 کی وہ بھی بہت بات کرتے رہے ہیں، تو وہ کیوں نہیں پھر گئے مارچ میں؟ وہ کہتے بھی رہے ہیں کہ میں جاؤں گا، ساتھ دوں گا۔ میری ذاتی رائے میں عمران خان نے اس مارچ میں نہ شامل ہو کے اپنے آپ کو اور اپنی پارٹی کو ایک بڑے ڈیزاسٹر سے بچا لیا۔ اچھا جی، یار تو مجھے بتاؤ نا کہ کیا دونوں کا طرز سیاست یکساں ہے؟ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا اور عمران خان کی جو سیاست کا سٹائل ہے، انداز ہے، وہ یکساں ایک جیسا ہے یار؟ نہیں علیحدہ علیحدہ یار ہے، زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ عمران خان پر بے پناہ دباؤ تھا کہ وہ اس مارچ میں شامل ہو جائیں، بے پناہ دباؤ تھا۔ اور جو 2 دن پہلے آج سے جو اجلاس ہو رہا تھا اس میں میرا خیال ہے کہ صرف جو ان کی ایگزیکٹو کونسل تھی اس میں عمران خان کے 3 رفقا کار صرف ایسے تھے جن کی رائے یہ تھی کہ اس مارچ میں تحریک انصاف کو نہیں شامل ہونا چاہیے، ورنہ تمام کے تمام لوگ اس بات پر بضد تھے کہ ہمیں فوری طور پر اسلام آباد کا رخ کرنا چاہیے۔ تو پھر جب بچ بچا ہو گیا تو عمران خان صاحب نے اپنے ان 3 رفقا کو کوئی گفٹ پیش کیا، کوئی چنگم شنگم کے بیٹھ بھائی بہت اچھی سے۔ یار ابھی تو عمران خان کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہوا نا کہ وہ کتنے بڑے ڈیزاسٹر سے بچ گئے۔ ابھی تک تو عمران خان کو یہی بتایا جا رہا ہے کہ پوری قوم جو ہے وہ طاہر القادری صاحب کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ جب وہ جو قوم اٹھ کھڑی ہوئی تھی انہوں نے ادھر اسلام آباد گند بڑا ڈالا ہے یار، ہوئے ہوئے۔ اس کے بارے میں تو خبر آئی تھی کہ طاہر القادری صاحب کی خصوصی ہدایت پر کارکنوں نے اسلام آباد چھوڑنے سے انکار کر دیا اور اس عہد کا اظہار کیا ہے کہ ہم جتنا ہم نے گند ڈالا ہے اسلام آباد کی سڑکوں پہ وہ صاف کریں گے اور پھر جائیں گے۔ مگر وہ جب کیمرے چلے گئے نا تو وہ پھر وہ بھی چلے گئے تھے۔ صبح کارپوریشن کے کارکنان بیچارے ٹرکوں کے ٹرک بھر رہے تھے گند کے۔ ناظرین، ہمیں یہاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔